بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين بارئ الخلائق أجمعين فاطر السماوات والأرضين والصلاة والسلام على أشرف الأولين والآخرين خاتم النبيين شفيع المذنبين أبي القاسم محمد وعلى آله الطيبين الطاهرين المظلومين المعصومين ولعنة الله الدائمة الباقية وعلى أعدائهم وقتلتهم أجمعين من الآن إلى قيام يوم الدين أما بعده فقد قال الله تبارك وتعالى في كتابه المجيد وفرقانه الحميد إنما يريد الله ليذهب عنكم الرجس أهل البيت ويطهركم تطهيرا ہم سب مل کر خدا کی بارگاہ میں دعائے سلامتی امام زمان پڑھتے ہیں بسم اللہ الرحمن الرحیم اللہم کل بریئے حسن صلواتک علیہ وعلا آباد فی حاضر سا وفي كل ساعة وليا وحافظا وقائدا وناصرا ودليلا وعينا حتى تسكنه أرزك طوعا وتمتعه فيها طويلا اللهم صل على تمام تر تعریفیں اور تمام حمد و ثنا اس خلاق عالم کے لیے ہے جو عالمین کا پالنے والا ہے. وہی خدا ہے جو ہمیں دن رات نعمتوں سے سرفراز کرتا ہے. ہم سب خدا کی بارگاہ میں خدا کا شکر ادا کرتے ہیں کہ پروردگار عالم تو نے ہمیں دامن محمد و آل محمد سے منسلک کر دیا, اور تیری بارگاہ میں دعا کرتے ہیں تو اپنی آخری حجت حضرت صاحب العصر و زمان کے ظہور میں تعجیل فرما. قرآن کی نگاہ میں آداب زندگی, اس عنوان کے تحت آج پانچویں مجلس آپ سب کی سماعتوں کی نظر ہے. روزانہ کی مجلس کی طرح آج بھی مجلس کی ابتدا رب ذوالجلال کے ایک اسم سے کروں گی, اور دعائے جوشن کبیر سے اللہ کا ایک نام آپ کے سامنے پیش کروں گی. مگر اس سے پہلے ایک چھوٹی سی بات آپ کی خدمت میں پیش کر دوں. آپ سب جانتے ہیں کہ ہم دعائے جوشن کبیر کو ماہ رمضان میں تینوں شبوں میں پڑھتے ہیں. 19ویں شب میں بھی پڑھتے ہیں, 21ویں میں بھی, اور 23ویں میں بھی. اور اس کے لیے جناب رسالت ماں بھی کہتے ہیں کہ جو شب قدر کی تینوں شبوں میں دعائے جوشن کبیر پڑھتا ہے, پروردگار عالم اسے جہنم سے بری کر دیتا ہے, جہنم سے دور کر دیتا ہے. اسی طرح ہم صرف شب قدر میں ہی تو پڑھتے ہیں, شب قدر کے علاوہ بھی ہم پڑھ سکتے ہیں. کوئی حفاظت ہے, کوئی پریشانی ہے, کوئی حاجت ہے, ہم دعائے جوشن کبیر پڑھ کے خدا کی بارگاہ میں متوسل ہو سکتے ہیں. معصوم کہتے ہیں کہ اگر کسی نے اپنے کفن پر دعائے جوشن کبیر لکھ لیا تو پروردگار عالم اسے جہنم میں ہرگز نہیں ڈالے گا. پھر کہا معصومین نے کہ اگر کوئی مریض ہے اور آپ پریشان ہیں, صحت نہیں مل رہی ہے, تو کہا مریض پہ بھی پڑھو, اور خصوصیت سے جو بیان کیا جاتا ہے کہ تین دن پڑھو.
तीन रातें या तीन दिन उस मरीज पे पढ़ो, कहा अगर मर्जी जुनून होगा, दीवानगी होगी, बर्स होगा, कोई भी मर्ज होगा, अगर तीन दिन किसी मरीज पर शिफा की नियत से दुआए जोशी ने कभी पढ़ा जाए तो परवरदिगार आलम यकीन हो कि खुदा से मांग रहे अल्लाह के हजार नाम पढ़ के तो परवरदिगार आलम उस मरीज को शिफा अता कर देता है। आज रबीउल जलाल के जिस नाम को आपके सामने बयान करूंगी, खुदा के नामों में से एक नाम है, या अमान अल खाइफीन, ए खौफजदा लोगों को अमान देने वाले। बस वो खुदा ही है जो खौफजदा लोगों को पनाह देता है, अमान देता है। तो जश्न कबीर में एक नाम, ये भी अल्लाह ने अपना नाम खुद बयान किया कि मैं हूं जो खौफजदा लोगों को अमान देने वाला हूं। कैसे अमान देता है, एक छोटी सी रिवायत पढ़ दूं ताकि खुदा के इस्म आपके सामने वाजे हो जाए। किताब इंसान साज वाकयात, उस किताब में रिवायत दर्ज है, अल्लामा तिब्रिसी ने कुरान की तफसीर लिखी है जो तफसीर मजमाउल बयान कहते हैं, और ये इतनी उम्दा तफसीर कुरान है कि आज तक अगर कोई कुरान पर गुफ्तगू करना चाहे तो आज तक हमारे उलमा तफसीर मजमाउल बयान को पढ़ते हैं, बहुत अहम तफसीर है। अल्लामा तिब्रिसी जिस जमाने में थे बीमार हुए और बीमारी इतनी बढ़ी कि सकते के आलम में आ गए, कौमे में आ गए। अब हमारे जमाने में तो अगर कोई कौमे में आ जाए तो वेंटिलेटर पे डालते हैं, डॉक्टर्स को आईसीयू में रखते हैं, शायद खुदा सांस बहाल कर दे, मगर उस जमाने में तो ये सारे जराए नहीं थे। अल्लामा तिब्रिसी पे सकता तारी हुआ, रिश्तेदारों ने समझा कि मर गए, लोगों ने गुस्लो कफन देके दफना दिया। जब कब्र में दफना दिया और कब्र के अंदर वो होश में आए तो अब खुद को कब्र में पाते हैं। और आपको पता है जब मुर्दे को कफन पहनाया जाता है, पैर उंगलियां बंधी होती हैं, हाथ, अब कब्र की तंग सी जगह, वो खुद को कब्र से निकाल नहीं सकते, बस एक बारगी उस खौफ के आलम में है कि अब सांस आ रही है, मैं सकते में था, मेरे रिश्तेदारों ने समझा कि मैं मर गया हूं, मुझे गुस्ल कफन देके दफना दिया, मैं कैसे निकलूंगा। जब ये खौफ तारी हुआ रबीउल जलाल की बारगाह में मुतवस्सिल हुए, बारे लहा अगर इस कब्र से तूने रिहाई दिला दी तो मैं मन्नत मानता हूं कि अगर तूने मुझे इस कब्र से रिहाई दिला दी तो मैं कुरान की तफसीर लिखूंगा। ये मन्नत मान के खुदा की बारगाह में गिड़गड़ा रहे हैं, रो रहे हैं, खुदाया मुझे इस कब्र से निजात दे। एक बार की उस कब्रिस्तान में कफन चुराने वाला एक चोर आया, जो जिस कब्र को दफन करते थे उसी रात उसकी कब्र खोल के वो चुरा लिया करता था, कब्र को बंद कर देता था। तिब्रिसी की कब्र को भी खोला और जब कफन उतारना चाहा तो तिब्रिसी ने हाथ पकड़ लिया। अब चोर खौफजदा, ये मुर्दा कैसे जिंदा हो गया। तिब्रिसी ने अपना पूरा हाल बयान किया कि मुझे, मैं सकते में था, मुझे मेरे घर वालों ने दफन कर दिया, वो समझे मैं मर गया हूं और मुझे यहां मेरी कब्र से निकालो, मैं तुम्हें दूंगा अपना कफन, तुम कफन चुराने आए थे ना, मैं तुम्हें अपना कफन दे दूंगा। खैर उस चोर ने उनको उठा के उनके घर तक पहुंचाया। जब घर पहुंच गए तो अल्लामा तिब्रिसी कहते मैंने अपना कफन और जो मेरे पास मालो जर था मैंने कहा ये ले, तो इस मालो जर की खातिर मुर्दों के कफन उतारता है, मैं तुझे देता हूं। कहा वो इतना शर्मिंदा हुआ, सर झुका के रोता रहा और खुदा की बारगाह में सच्ची तौबा की कि आइंदा मैं कभी ऐसा गुनाह नहीं करूंगा। अल्लामा तिब्रिसी ने मन्नत पूरी करने के लिए वो कुरान की तफसीर लिखी जो ऐसी बेहतरीन तफसीर है कि उस तफसीर का नाम है मजमाउल बयान, आज तक मौजूद है, आप नेट पे खोलेंगे तो आपको नजर आएगी। तो परवरदिगार आलम ही है जो खौफजदा लोगों को पनाह देता है, अमान देता है। और क्योंकि हमारे चाहदा मासूमीन वो हस्तियां हैं जिन्होंने हमसे खुदा को पहचानवाया, तो खुदा की तमाम सिफात का अक्स अल्लाह ने मासूमीन में रखा। मुझे पहचानना चाहते हो ना, मेरी हुज्जतों को पहचान लो। जैसे खुदा खौफजदा लोगों को अमान देता है, ऐसे ही चाहदा मासूमीन भी खौफजदा लोगों को पनाह देते हैं, अमान देते हैं। ये फर्श अज़ा हुसैन इब्ने अली से मंसूब है। हुसैन इब्ने अली भी दुनिया के खौफजदों को भी अमान देते हैं और मौला हुसैन आखिरत के खौफजदा को भी अमान देते हैं। इसलिए कि मैंने पहली या दूसरी मुहर्रम को आपके सामने जनाब रिसालत में आप अहमद मुश्तबा मोहम्मद मुस्तफा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जनाब रिसालत में इरशाद फरमाते हैं, इन्नल हुसैन मिसबाहुल हुदा व सफीनतुन नजात, बेशक
हुसैन हिदायत का चिराग है और सफीनाए निजात है। हुसैन निजात देने वाली भी है, हुसैन हिदायत देने वाले भी हैं। जब इस हदीस आज तक मशहूर है, लोगों को पता है कि हुसैन हुसैन को रसूल खुदा ने कहा है। एक मतलब एक पूछने वाला आया, छठे इमाम सादिक आले मोहम्मद इमाम जाफर सादिक अलैहिस्सलाम, छठे इमाम से सवाल करता है कि आप सारे आइम्मा हिदायत का चिराग हैं, आप सारे आइम्मा निजात देने वाले हैं, रसूल ने फकत हुसैन को क्यों कहा मिसबाहुल हुदा व सफीनतुन नजात। छठे इमाम इरशाद फरमाते बेशक हम सब हिदायत का चिराग हैं, हम सब सफीनतुन नजात हैं। ये मैं और आप जानते हैं ना, अव्वलु मोहम्मद व औसतुना मोहम्मद व आखिरुना मोहम्मद व कुल्लुना मोहम्मद, ये सबके सब मोहम्मद है, तो सब में तमाम खूबियां हैं। कहा हुसैन को इसलिए कहा कि हुसैन का सफीना नजात जल्द पहुंचा देता है। कितना जल्द पहुंचा देते हैं हुसैन निजात तक, छठे इमाम हदीस बयान करते हैं मैदान कयामत में जब अल्लाह तमाम अव्वलीन व आखरीन को जमा कर देगा, तो छठे इमाम कहते हैं तमाम लोगों की, तमाम अंबिया की उम्मतों की 1000 सफे बनेगी, और उन सफों की लंबाई कितनी होगी मैं और आप नहीं जान सकते हैं। तो अल्लाह जाने, अल्लाह का नबी जाने, अल्लाह के इमाम जाने कि जब अव्वलीन से आखरीन तक तमाम नबियों की उम्मतें जमा है, तवील सफे हैं, मगर छठे इमाम कहते हैं 1000 सफे होंगी, और उन 1000 सफों में पहली सफ को हम 11 इमाम बख्शवाएंगे, बाकी 999 सफों को अकेले हुसैन बख्शवाएंगे। सलवात पढ़ो की वजाहत कर दूं, मैंने कहा कि पहली सफ को छठे इमाम कहते हैं हम 11 इमाम बख्शवाएंगे, और उन 11 में भी हुसैन है तो कौन नहीं है, 12 इमाम है ना हमारे, अमीरुल मोमिनीन नहीं है। अमीरुल मोमिनीन का मर्तबा बहुत बुलंद है, अमीरुल मोमिनीन वो है कि जो कसीमे जन्नतों व नार है, अली ने भी तालिब अगर परवाना नहीं देंगे तो कोई पुले सिरात पे चढ़ ही नहीं सकता, इसलिए कि पुले सिरात की पहली चौकी विलायत अली से मुतालिक है। तो छठे इमाम कहते हैं उन 11 में भी हुसैन शामिल, और बाकी 999 सफों को भी जो बख्शवाएंगे वो हुसैन इब्ने अली बख्शवाएंगे। बेशक हुसैन दुनिया के खौफजदा को भी अमान देते हैं, हुसैन आखिरत के खौफजदा को भी अमान देते हैं। दो मुख्तसर रिवायतें बयान कर दूं, दोनों बातें वाजे हो जाएंगी। पहली रिवायत कि हुसैन दुनिया के खौफजदा को कैसे अमान देते हैं, किताब मदीनतुल मुआजिज उसमें ये रिवायत दर्ज है कि एक मरतबा इमाम हुसैन की इमामत का जमाना था, मौला के पास एक जवान शख्स बड़ा दौड़ता हुआ रोता हुआ आया, खौफजदा परेशान। मौला ने कहा क्या हुआ? कहा मेरी माँ का इंतकाल हो गया, मेरी माँ के पास बहुत सारा मालो इसबाब था, मगर मेरी माँ ने वो माल जो जमा करके रखा था वो कहाँ रखा मुझे नहीं मालूम, और मेरी माँ ने मुझे एक वसीयत की थी कि मुझे उस वक्त तक गुस्लो कफन मत देना जब तक कि तुम हुसैन को ना बुला लो। कहा अच्छा, मेरा नाम लिखे कहा था? कहा मुझे उस वक्त तो गुस्लो कफन मत देना जब तक हुसैन को ना बुला लो। मौला ने कहा चल मैं तेरे साथ चलता हूँ। हुसैन इब्ने अली चले, उस शख्स के घर में आए, देखा कि जमीन पे उसकी माँ की मैयत रखी है। एक बार की मौला ने खड़े होकर दुआ के लिए हाथ बुलंद किए और कहा बारिल्लाह इस मोमिना को जिंदा कर दे कि ये अपनी वसीयत कर सके। मौला की दुआ मुकम्मल भी नहीं होने पाई थी कि वो उठ जिंदा होके बैठ गए, और जब जिंदा होके बैठ गई मौला ने कहा अपनी वसीयत कर, तूने अपने माल के मुतालिक वसीयत क्यों नहीं की, तेरा बेटा खौफजदा है परेशान है। कहा मौला मैंने इसीलिए कहा था कि मुझे गुस्लो कफन से पहले मेरे मौला को बुला देना, मौला मेरा जितना भी माल है फुला जगह मैंने छुपा के रखा है, वहां से निकाल लीजिएगा, और मौला उस माल का 1/3 हिस्सा मैं आपको देती हूँ, जहां चाहे आप तकसीम करें, और 2/3 हिस्सा मैं उस वक्त बेटे को दूंगी जब वो आपकी इमामत का मानने वाला होगा दिल से, वरना वो भी अपने बेटे को नहीं दूंगी। और वो करके बस कहा मौला मेरी ख्वाहिश है कि मेरी नमाज जनाजा आप पढ़े, ये कह के एक बार की लेटी और मर गई। तो
تو مولا نے دنیا کے خوف زدہ کو اس جوان بچے کو بھی امان دی, اس کی ماں کو زندہ کیا, اس کی ماں نے وصیت کی اور ماں کا انجام بخیر ہوا. حسین ابن علی آخرت کا خوف رکھنے والوں کے لیے بھی امان ہے. کیسے امان ہے؟ امام حسین آخرت کے خوف زدہ کو کیسے پناہ دیتے ہیں؟ کتاب ہے معجزات و کرامات امام حسین, اس کتاب میں ایک روایت درج ہے کہ شیخ رمضان علی قوچانی یہ مشہد کے علماء میں سے تھے اور امام رضا کے حرم میں ایک مشہور مسجد جسے جو لوگ گئے ہیں مشہد میں پتا ہے, جو نہیں گئے مولا بلائے ان کو, جانے والوں کو بھی بار بار بلائے مولا. تو امام رضا کے حرم میں ایک مسجد ہے, مسجد گوہر شاد, مشہور مسجد ہے. اس مسجد گوہر شاد میں یہ نماز پڑھاتے تھے, امام جماعت تھے, ان کا نام تھا آقا رمضان علی قوچانی. جب ان کا وقت آخر آیا بیمار ہوئے اور ایک مرتبہ ایسا عالم آیا کہ گھر والوں نے رونا شروع کیا کہ اب یہ نہیں بچیں گے, یعنی ایک دم غشی تاری ہوئی. لوگ سمجھے پتہ نہیں ہوش آئے نہ آئے, اسی میں سانس بند ہو جائے. گھر والے رو رہے تھے, تڑپ رہے تھے اور اس نزا کے عالم میں ایک بارگی اٹھے, شیخ رمضان علی قوچانی اٹھ کے بیٹھے, کہا گھر کے سارے لوگوں کو میرے پاس جمع کرو. لوگوں نے سوچا شاید اللہ نے توفیق دے دی ہے, آخری سانس ہے, شاید گھر والوں کو دیکھنا چاہتے ہیں. کہا کیوں؟ کہا بلاؤ سب گھر والوں کو. جب سب گھر والے آ گئے تو کہا میں مجلس حسین پڑھتا ہوں, تم سنو. کہا آغا آپ نے زندگی میں کبھی مجلس نہیں پڑھی؟ عالم تھے, ذاکر نہیں تھے. کہا آپ نے تو کبھی زندگی میں امام حسین کی مجلس نہیں پڑھی, آج اسلام نے؟ کہا ہاں. جب مجھ پر غشی تاری ہوئی تو ایک بارگی میں نے منظر دیکھا خواب میں, جیسے میں میدان قیامت میں کھڑا ہوں اور میدان قیامت میں ایک ملک آواز دے رہا ہے کہ رمضان علی قوچانی کے لیے بہشت ہے, آئیں بہشت میں داخل ہو جائیں. کہا جیسے ہی میں نے اس آواز کو سنا میں خواب میں چلتا ہوا بہشت کے دروازے پہ پہنچا. میں نے دیکھا وہاں بڑا رش تھا, بڑی لائن لگی تھی. میں نے سوچا میرا نمبر پتہ نہیں کب آئے گا, لائن میں لگ گیا, مگر بڑی طویل لائن تھی. حکم ہو چکا ہے کہ بہشت میرے لیے ہے, مگر پریشان کھڑا تھا. ایک بار کے جب میں نے چاروں طرف دیکھا تو بہشت کا ایک دروازہ تھا جہاں صرف چند لوگ کھڑے تھے. میں بڑا خوش ہوا میں اس دروازے سے داخل ہو جاتا ہوں. میں اس لائن سے نکلا اور چلا میں اس دروازے کی طرف. جب میں اس دروازے کی میں چاہتا تھا کہ داخل ہوں تو ایک ملک نے مجھے روک لیا. اللہ اکبر, خدا ہم سب کو توفیق دے. ایک ملک نے روک لیا, کہا آپ اس دروازے سے داخل نہیں ہو سکتے. کہا کیوں؟ کا اس لیے کہ جنت کا یہ دروازہ ان لوگوں کے لیے مخصوص ہے جو زندگی میں حسین کی مجلس پڑھتے ہیں. یہ دروازہ جنت کا ذاکر حسین سے منسوب ہے اور امام حسین خود چیک کرتے ہیں کہ اسے زندگی میں مجلس پڑھی یا نہیں, تو اس کو اس دروازے سے رکھ. آپ نے, آپ عالم ہیں, آپ امام جماعت ہیں, آپ کا مرتبہ ہے, بہشت آپ کے لیے, مگر اس دروازے سے نہیں جا سکتے. یہ ذاکر حسین کے لیے دروازہ ہے. کہا میں پریشان کیا کروں, جس دروازے سے جانا ہے وہاں بڑی لائن لگی ہے, اس دروازے سے داخل نہیں ہو سکتا. ایک بار کی دیکھا کہ میرے زمانے کا مشہور ذاکر امیر ناظم زادہ جس کا نام تھا, کہا میں دیکھا وہ اسی دروازے کی طرف بڑھ رہے تھے. ان کو اللہ نے حکم دیا ہوگا, وہ ذاکر تھے کہ وہ اسی دروازے سے جنت میں جائیں. اب جب وہ اس دروازے کی طرف بڑھنے لگے میں دوڑ کے قریب گیا. کہا کچھ تو کرو, آپ مجھے پہچانتے ہو, میں امام جماعت ہوں, کچھ کرو, مجھے اس میں کم لوگ ہیں, داخل کروا دو. تو امیر زادہ ناظم کہتے ہیں کہ نہیں, میں تمہیں اس دروازے سے داخل نہیں کروا سکتا. یہاں حسین ابن علی بیٹھے ہیں اور اس دروازے میں صرف وہ جائے گا جس نے حسین کی مجلس پڑی ہوگی. کہا پھر میں پریشان ہوں. چہرہ دیکھا انہوں نے, کہا اچھا بیٹھو, بہشت کے دروازے پہ بیٹھے, تو مجلس حسین پڑھ, میں سن رہا ہوں. جب تو مجلس پڑھے گا, میں نے سن لی, مجلس ہو گئی, اور جب ہو گئی تو اس دروازے سے داخل ہو جائے گا. کہا میں ابھی پڑھنا شروع ہی کی تھی کہ خواب سے آنکھ کھلی, خواب سے آنکھ کھلی تو میں نے جانا میرا خدا چاہتا ہے کہ مجھے بہشت میں لائن میں نہ لگنا پڑے, اس لیے مجھے خدا نے زندگی دی, ہوش دیا. میں اب امام حسین کی مجلس پڑھتا ہوں, تم لوگ سنو. انہوں نے امام حسین کے مصائب پڑھنا شروع کیے, گھر والوں نے گریا شروع کیا. جیسے ہی مجلس ختم ہوئی وہ بستر پہ لیٹے اور روح پرواز کر گئی.
ایک جملے کا اضافہ کر دوں، مجلس حسین پڑھنے والے کے لیے خدا نے حسین ابن علی کی محبت میں جنت میں ایک دروازہ تو بنایا ہے، مگر جس کی مجلس قبول ہو۔ اگر ہم مجلس حسین میں بیٹھ کے بجائے ہدایت کے ہم گمراہی بانٹنے لگے، ہم بجائے ائمہ معصومین کی احادیث سنانے کے، قرآن کی آیتیں بتانے کے، دل کی باتیں گڑ گڑ کے بیان کرنے لگے، جھوٹ بیان کرنے لگے، تو آج ہو رہا ہے جو آج ہمارے شہر کراچی میں ہو رہا ہے۔ اگر ہم اس طرح کی مجلس پڑھنے لگے، بارگاہ امامت میں ہماری یہ مجلس قبول نہیں ہوگی۔ مجلس فقط وہ قبول ہوگی جو خلوص نیت سے ہو اور وہ بیان کیا جائے جو خدا نے قرآن میں کہا، جو معصومین نے احادیث میں کہا، اور قبول ہو جائے تو ہاں اس کے لیے جنت میں دروازہ ہے۔ خدا ہم سب کی، ہم تمام ذاکروں کی خدمتوں کو قبول کرے۔ تو حسین ابن علی دنیا کے عذاب، دنیا کی تکلیفوں میں خوفزدہ شخص کے لیے بھی امان ہے، اور آخرت سے جو خوفزدہ ہے اس کے لیے بھی امان ہے۔ اور حسین ابن علی کے صدقے میں میں اور آپ اس فرش عزا پر قرآن سے استفادہ کر رہے ہیں، سورہ حجرات پر گفتگو ہو رہی ہے۔ کل تک کی مجلس میں میں نے آپ کے سامنے دو آیتوں کا خلاصہ، چھٹی اور ساتویں آیت کو پیش کیا تھا کہ پروردگار عالم نے کس طرح سے بیان کیا کہ ہم نے تمہارے، ساتویں اور آٹھویں آیت کو، دو آیتوں کو پیش کیا تھا کہ خدا نے کہا کہ ہم نے کس طرح تمہارے دل میں ایمان کو زینت بنا دیا ہے اور تمہارے دل میں گناہوں کے لیے نفرت ڈال دی ہے۔ کل ہم نے جانا کہ اگر ہم یہ ادب اپنی زندگی میں شامل کرنا چاہیں تو کیا کریں۔ آ جائیے نویں آیت کی طرف، نویں اور دسویں آیت آج آپ کے سامنے بیان کروں گی۔ پروردگار عالم سورہ حجرات میں ارشاد فرما رہا ہے، وَإِن طَائِفَتَانِ مِنَ الْمُؤْمِنِينَ اقْتَتَلُوا فَأَصْلِحُوا بَيْنَهُمَا، جب بھی کچھ مومنین آپس میں جھگڑا کرنے لگے۔ اچھا، علماء تفاصیل میں بحث ہو کہ یہاں پہ اللہ نے ایک لفظ استعمال کیا ہے، وَإِن طَائِفَتَانِ مِنَ الْمُؤْمِنِينَ اقْتَتَلُوا، مومنین کے جب دو گروہ بن کے لڑنے لگے۔ کہا کہ یہ آیت صرف مومنوں کے لیے، مومن کون؟ آپ سب جانتے ہیں، جو بچے نہیں سمجھتے ان کو بتا دوں، مومنین وہ جو ولایت محمد و آل محمد پر ایمان رکھتے ہیں، جو علی ابن ابی طالب کی ولایت پر ایمان رکھتے ہیں، وہ دائرہ ایمان میں۔ تو ذہن میں آتا ہے کہ فقط مومنوں کے لیے کہا، نہیں، علماء تفسیر بیان کرتے ہیں یا خدا کی مومن سے مراد تمام مسلمان ہیں۔ کیوں؟ اگر جو حقیقی مومن ہوگا جیسا خدا چاہتا ہے اہل بیت کے چاہنے والے ہو، وہ کسی سے لڑے گا ہی نہیں، وہ صلح کروائے گا، وہ کسی سے لڑے گا ہی نہیں۔ تو یہ پیغام اس کے لیے نہیں ہوگا کیونکہ وہ حقیقی مومن ہے۔ تو خدا نے اس مومنین میں سارے مسلمانوں کو جمع کیا۔ خدا قرآن میں کہہ رہا ہے، وَإِن طَائِفَتَانِ مِنَ الْمُؤْمِنِينَ اقْتَتَلُوا فَأَصْلِحُوا بَيْنَهُمَا، جب مومنین کے دو گروہ آپس میں لڑنے لگے، آگے بڑھو اور ان کے درمیان صلح کروا دو۔ اور اگر ان دو گروہوں میں سے ایک گروہ جا رہے ہو، زیادہ فساد کر رہا ہو، تو تم بھی اس کے لیے جنگ کرو، اس کے خلاف جنگ کرو، یہاں تک کہ وہ اللہ کی راہ پہ آ جائے۔ فَإِن فَعَت، جب وہ اللہ کی راہ پہ آ جائے، فَأَصْلَحُ بَيْنَهُمَا، تو تم ان کے درمیان صلح کروا دو۔ اچھا، صلح کروا دو، کیسے کروا دو؟ فَأَصْلَحُ بَيْنَهُمَا بِالْعَدْل، عدل کے ساتھ صلح کروانا، جو حقدار ہے اس کو حق مل جائے، جو قصوروار ہے وہ اس کو بتایا جائے کہ اس نے غلط کیا ہے۔ تو کہا کہ عدل سے صلح کروانا، وہ اقسطوا، اور انصاف کرنا۔ کیوں؟ ان اللہ یحب المقسطین، اللہ انصاف کرنے والوں کو دوست رکھتا ہے۔ یہ ہے نویں آیت کا ترجمہ۔ دسویں آیت بھی آپ کے سامنے پیش کر دوں، بھی ان دونوں آیتوں کا خلاصہ پیش کروں۔ دسویں آیت پہ پروردگار عالم ارشاد فرماتا ہے، انما المؤمنون اخوۃ، اللہ نے مومنین کو ایک دوسرے کا بھائی بنایا ہے۔ تو جب ہی لڑے تو کیا کرو؟ فَأَصْلَحُ بَيْنَ أَخْوَيْكُمْ، ان دونوں بھائیوں کے درمیان اگر لڑائی ہو جائے تو صلح کروا دو۔ اور جب صلح کروا دو تو کیا ہوگا؟ نیک ترین کام ہے۔ کیوں؟ خدا کہہ رہا ہے، وَاتَّقُوا اللَّهَ، صاحب تقویٰ بن کے مومنین میں صلح کروا دو، لَعَلَّكُمْ تُرْحَمُونَ، تاکہ اللہ تم پر رحم کرے۔ اگر تم نے اس نیکی کو انجام دیا، اگر تم نے مومنین میں صلح کروائی عدل سے، انصاف سے، تو پروردگار عالم تم پر رحم کرے گا۔ یہ زندگی کا ادب آج ہماری زندگیوں سے نکل گیا ہے۔ کیسے نکل گیا ہے؟ جب ہم لوگ چھوٹے تھے نا، دادا ہیں، دادی ہیں، چچا ہیں، تایا ہیں، پھر پڑوسیوں سے بھی دوستیاں ہیں، پھر خاندان بھی بڑے ہیں، اس سے بھی دوستیاں۔ اب اس سے کیا ہوتا تھا کہ بچے بہت سے گناہوں سے بچ جاتے تھے۔ اس بات کو محسوس کیجئے، بڑا کھو دیا ہم نے دنیا کی روا روی میں۔ میں نے آپ کے سامنے دو دن پہلے سورہ مدثر کی آیات پڑھی تھی نا، وہ کنہ نقوز مال خائزین، جہنم والے کہتے ہیں جو سب کر رہے تھے وہ ہم کر رہے تھے۔ واقعا آج ہم وہ کر رہے ہیں جو سب کر رہے ہیں، ہم یہ نہیں سوچتے ہمیں وہ نہیں کرنا جو سب کر رہے ہیں، جو گمراہ ہیں ان سے ہمارا کیا کام، ہم
ہم چاہتا ہے معصومین کے چاہنے والے ہیں, ہمیں وہ کرنا ہے جو چاہتا معصومین نے بتایا ہے, ہم نہیں کرتے. تو آج کیا ہوتا ہے, ہمارے بچپن میں تو بڑی رشتے داریاں تھیں, دوستیاں تھیں, پڑوس داریاں تھیں, گھر کے اندر بھی جوائنٹ فیملیز تھیں, بڑی محبت تھی, ہوتے برتن کھٹکتے ہیں مگر محبتیں موجود تھیں. آج میں, میرا شوہر, میرا بچہ, بس یہ زندگی. شادیاں ہو کے آتی ہیں بچیاں تو ایسا لگتا ہے جیسے اس ریفرنڈم کروا کے وہ طے کر کے آئی ہیں, میں, میرا شوہر, میرا بچہ. ارے وہ جو آپ کا شوہر ہے وہ کسی کا بیٹا بھی تو ہے, وہ کسی کا بھائی بھی تو ہے, وہ کسی کا چچا بھی تو ہے. آپ سارے رشتوں کو کیوں توڑ رہی ہیں؟ آج آپ یہ توڑی, کل کا وقت آئے گا, بچہ ذرا سمجھدار ہوگا, ٹھوکر مار کے آپ کو بچہ. آج سے 20 سال بعد یہ ہو جائے گا, اولڈ ہاؤسز بننے لگے نا, بوڑھوں کو ڈالا جانے لگا نا, ہم برداشت نہیں کر سکتے. اور کیا ہے مومن کا حق, سنیے معصوم کی زبان سے. صادق آل محمد امام جعفر صادق علیہ الصلوۃ والسلام, چھٹے امام ارشاد فرماتے ہیں, ایک مومن کا دوسرے مومن سے رشتہ یہ ہے کہ آپس میں بھائی ہیں, آپس میں بھائی کا اخوت کا رشتہ ہے. اور ایک مومن دوسرے مومن کے ساتھ کیسا ہے, جیسے ہمارے جسم کے اعضا کا رشتہ ہے. مثلاً روٹی پکا رہے ہیں, گھر میں کام کر رہے ہیں, انگلی جل گئی. اب جب انگلی جلے گی تو کیا ہوگا, زیادہ جل گئی تو آنکھ سے آنسو بہنا شروع ہوں گے, آواز نکالیں گے, آئے میں جل گئی, کیا ہو گیا, کچھ دوا لگائے. جلی صرف انگلی تھی مگر پورا جسم متاثر ہوا, عقل بھی پریشان, ہاتھ بھی پریشان, آنکھ سے بھی آنسو گر رہے ہیں. کہا جیسے جسم کے اعضا کا رشتہ ہے, ایسے ہی تمام مومنین کا آپس میں رشتہ ہے. چھٹے امام کہتے ہیں, اگر تم کسی مومنین کے درمیان دیکھو جھگڑا ہو گیا ہے, صلح کروا دو, ان کے مسئلے کو سلجھا دو, جس بات پر ہوا ہے اس حاجت کو پورا کر دو, تو پروردگار عالم تمہاری حاجت کو پورا کر دے گا. ایک, ہم اپنی حاجتوں کے لیے ساری زندگی دوڑتے بھاگتے رہتے ہیں, یہ پوری ہو جائے, گھر اپنا ہو جائے, بچے بڑے ہو جائیں, اچھا پڑھ لکھ لیں, اچھی جگہ شادیاں ہو جائیں ان کے. ہماری زندگی کی جب تک ہمیں موت نہ آ جائے ہماری حاجتوں کا سلسلہ ختم نہیں ہوتا, ہم اپنی زندگی کی حاجتوں کے لیے بھاگتے رہتے ہیں. چھٹے امام کہہ رہے ہیں, اگر تم نے خدا کے قانون پر, اللہ نے ہمیں زندگی دی, آپ کو زندگی دی ہے, جس نے ہمیں زندگی دی ہے, اگر ہم اس کے سکھائے ہوئے آداب زندگی پر عمل کرنے لگے, تو چھٹے امام کہہ رہے ہیں اگر تم نے دو مومنوں میں صلح کروا دی تو پروردگار عالم تمہاری حاجتوں کو پورا کر دے گا. جس کی حاجت کو پورا کرنے والا اللہ بن جائے, بتائیے دل سے اس کی حاجت پوری ہوگی یا نہیں ہوگی؟ اللہ پورا کرنے کو کہہ رہا ہے, اور اللہ کبھی غلط نہیں کہتا, جو خدا نے کہا حق ہے, براق ہے. اور کیسے پوری کرتا ہے خدا, ایک روایت بتا دوں تاکہ بات واضح ہو جائے, پھر گفتگو آگے بڑھے. روایتوں میں ملتا ہے فضیل بن ایاز جو بچیاں مدرسے میں پڑھتی ہیں وہ اس نام سے آگاہ ہیں, جو نہیں جانتے ان کو میں دو جملوں میں بتا دوں. فضیل بن ایاز اپنے زمانے کے بہت بڑے ڈاکو تھے, رہزنی کرتے تھے, لوگوں کے گھر میں گھس کر ان کے مال و اسباب کو لوٹا کرتے تھے, راستے میں مسافروں کو لوٹا کرتے تھے. ایک مرتبہ ایک دیوار پھلانگ کے گھر میں اتر رہے تھے, اس گھر میں قرآن پڑھا جا رہا تھا اور پڑھنے والا قرآن کی سورہ حدید کی آیت پڑھ رہا تھا. سورہ حدید کی آیت کا ترجمہ یہ تھا جو بیان کروں میں آپ کے سامنے, کیا ابھی تک مومنوں پہ وہ وقت نہیں آیا کہ یہ سوچیں کہ ہم اللہ کے لیے خالص ہو جائیں؟ بس پڑھنے والا ایسے قرآن پڑھ رہا تھا کہ ایک لمحے وہ دیوار پھلانگ کے کودنے والے تھے فضیل بن ایاز, کہ ایک بار کی خیال آیا کہ یہ قرآن میرے لیے بھی تو ہے, یہ اللہ مجھ سے نہیں کہہ رہا کہ تمہارے لیے وقت نہیں آیا کہ تمہارا دل اللہ کے لیے خالص ہو جائے, تم گناہ چھوڑ دو. بس یہ سوچ کے واپس پلٹ آئے اور اس طرح اپنے کردار کو بدلا, اتنے نیک ہوئے کہ خانہ کعبہ کے مجاور بنے اور وہیں پر مکے میں ان کا انتقال ہوا. فضیل بن ایاز وہ اس روایت کو بیان کر رہے ہیں. وہ کہتے ہیں ایک شخص تھا بہت غریب تھا, اور اتنا غریب تھا کہ روزگار نہیں مل رہا تھا, گھر میں فاقے ہو رہے تھے, وہ خود بھی فاقے سے, بیوی بھی فاقے سے, کئی دن ہو گئے بھوک برداشت نہیں ہو رہی, کیا کریں. بیوی نے گھر میں تلاش کیا کوئی چیز مل جائے کہ بیچ کے کچھ پیسے مل جائیں. جب اس نے گھر میں تلاش کیا تو اس کو بمشکل ایک رسی کا ٹکڑا ملا, ایک رسی کا چھوٹا سا ٹکڑا. لائی شوہر کے پاس, کہا گھر میں کچھ بھی نہیں ہے, اس رسی کے ٹکڑے کو بازار جا کر بیچ دو, جو تھوڑی بہت رقم مل جائے گی اس سے کم اتنا ہو جائے کہ نمک مل جائے, ایک روٹی مل جائے, ہم اسی میں کھا کے اپنا پیٹ بھر لیں گے. شوہر گیا, رسی کے ٹکڑے کو بیچا, کیا ملا؟ ایک درہم. ہمارے زمانے میں ایک روپیہ سمجھ لیجئے, ایک درہم ملا. وہ لے کے چلا کہ بازار سے میں نمک لے لوں, ایک روٹی اگر مل جائے تو روٹی لے لوں, یا آدھی روٹی مل جائے تاکہ ہم اپنے پیٹ کی آگ کو بجھا سکیں. ابھی وہ بازار سے گزر ہی رہا تھا کہ دو لوگوں میں جھگڑا ہو رہا تھا, لڑ رہے تھے.
اور ایسے لڑ رہے تھے کہ مارنے والے نے دوسرے والے کے چہرے کو زخمی کر دیا تھا. وہ چیخ رہا تھا, چلا رہا تھا. پہنچے جو شخص, پہنچا جا کے مومن, کہا کیوں لڑ رہے ہو؟ کہا اس نے میرا ایک درہم لیا تھا, واپس نہیں کیا ابھی تک, مانگ رہا ہوں دے نہیں رہا. کہا چھوڑ دو اسے, ایک درہم پہ لڑ رہے ہو, اس کا چہرہ زخمی کر دیا, مار رہے ہو اس کو بڑے بازار میں, میں تمہیں ایک درہم دیتا ہوں. پکڑایا اس کو ایک درہم اور کہا دونوں گلے لگو, اپنے درمیان صلح قائم کرو, اپنے درمیان سے بوجھ نکالو. ان دونوں نے صلح کروا دی. وہ ایک درہم جو فقط ان کے پاس ایک ہی درہم تھا اپنی بھوک کو مٹانے کے لیے, وہ درہم دے کے صلح کروا کے مومنین کو رخصت کر دیا. گھر آئے, بیوی نے کہا کیا ملا؟ کہا ایک درہم ملا تھا, مگر راستے میں دو مومنین لڑ رہے تھے, مجھے اچھا نہیں لگا کہ دو مسلمان لڑ رہے ہوں اور میں دیکھتا ہوا گزر جاؤں. اللہ کا حکم ہے صلح کرواؤ, میں نے وہ ایک درہم دے کے صلح کروا دی. اس بیوی نے خدا کا شکر ادا کیا. وہی بات نہیں, تم نیکی کما کر آئے ہو, اب پریشان ہے, نہیں ہے روزگار, کیا کرے. بیوی گھر میں ایک پرانا لباس پھٹا پرانا تھا, وہ لباس اٹھا کے لائی, کیا بس یہ لباس ہی پڑا ہے, اس کو لے جاؤ اور لے جا کے بیچو بازار میں, شاید کچھ مل جائے. شاید وہ پھٹے ہوئے لباس کو لے کے بازار آیا تو مچھلی بیچنے والا مچھلی بیچ رہا تھا, سب مچھلیاں بک گئی تھی, ایک مچھلی پڑی تھی اور وہ اس سے بو آ رہی تھی. اس پتا چل رہا تھا کہ یہ باسی مچھلی ہے, اسی لیے کسی نے نہیں خریدی, ورنہ یہ بھی بک چکی ہوتی. پرانا لباس لے کے اس کے پاس پہنچا, کہا بھائی میرے پاس فقط یہ پرانا لباس ہے, اگر تو چاہے تو یہ لباس لے کے مجھے یہ مچھلی دے دے. اب مچھلی والے نے سوچا اگر اس کو نہیں دوں گا تو پھینکنی پڑے گی, باسی تو ہو گئی ہے. اس نے کہا اچھا لاؤ. پرانا لباس لیا اور وہ مچھلی اسے دے دی, کہا یہ لے جاؤ. مچھلی لے کے وہ مومن گھر میں آیا, بیوی سے کہا یہی ملی ہے, باسی ہے مگر اسی کو پکا لو, آگ پہ اسی سے پیٹ کی آگ بجھ جائے گی. بیوی نے چھری سے جب مچھلی کو چاک کیا, کھولا, اس کے اندر ایک انمول ہیرا موجود تھا. سلوات پڑھے بابا سے. اس ہیرے کو نکال کے شوہر کو دیا, کہا دیکھو اس میں اللہ نے ہمیں یہ تحفہ دیا ہے, یہ انمول ہیرا ہے, اس کے جو اس کو بیچ کر آؤ. گیا شوہر بازار, گیا اس ہیرے کو بیچا, کتنے پیسے ملے؟ بوری بھر کے پیسے ملے. وہ اتنا نایاب ہیرا تھا, جب بوری بھر کے پیسے گھر میں لایا, میاں بیوی خوش ہیں, پروردگار نے ہماری مشکلوں کو دور کر دیا, ابھی خوش ہو ہی رہے تھے کسی نے دروازے پہ دستک دی. کہا کون؟ تو کوئی ہے جو مجھ غریب کا پیٹ بھر دے, میں پریشان ہوں, فقیر ہوں. دروازہ کھولا, ذرا دل پہ ہاتھ رکھ کے بتائیے, میں ہوتی, آپ ہوتے, ہم کیا کرتے؟ ہم اس تھیلی میں سے چار پانچ درہم نکال لیتے, اس کے ہاتھ پہ رکھ دیتے, یہی کرتے نا میں اور آپ. کیوں کرتے؟ ارے اللہ نے ابھی دیا ہے, زندگی بھر کام آئے گا, کل کیا ہوگا, ہم اپنے کل کی فکر میں آج برباد کر لیتے ہیں اور یہ بھول جاتے ہیں جو خدا آج دے سکتا ہے وہ کل نہیں دے سکتا. اس خدا نے کبھی کہا بس یہ آخری دفعہ دیا ہے؟ ہم اپنے کل کی فکروں میں اپنی آج کی نیکیاں ضائع کر دیتے ہیں, آگے نہیں بڑھتے. اس نے کیا کیا؟ اس نے وہ پورا تھیلا لا کے فقیر کے سامنے رکھ دیا, تمہیں جتنی ضرورت ہے لے لو. اس فقیر نے مٹھی بھر کے کچھ نکالا, جانے لگا, پھر پلٹ کے آیا, رکھے. کہا میں فقیر نہیں ہوں, میں اللہ کا ملک ہوں اور تمہیں یہ بتانے آیا تھا, اللہ نے پیغام یہ دیا ہے, تم نے دو مسلمانوں میں صلح کروا دی, پروردگار عالم نے اس کی جزا میں تمہیں درہم و دینار عطا کیا. صلوات پڑھے بابا. تو پتا یہ چلا کہ جو چھٹے امام نے ارشاد فرمایا تھا کہ اگر تم کسی کے درمیان صلح کروا دو گے تو پروردگار عالم تمہاری حاجت کو پورا کر دے گا. اور میں نے یہ روایت اسی لیے پڑھی کہ دیکھیں خدا نے اس کی حاجت کو کیسا پورا کیا. اس کو خود اگر کچھ بڑی مشکل سے ملتا بھی تو کتنا مل جاتا؟ چار پانچ درہم. خدا نے اتنا عطا کر دیا کہ جو زندگی بھر کے لیے کافی ہو گیا. تو بس ہمیں لوگوں کے درمیان کہیں دیکھیں تو صلح کروانی چاہے, ہم نہیں پڑھتے, ہم کیوں نہیں کرواتے؟ بھائی وہ لڑ رہے جھگڑ رہے, ہم ان کے معاملے میں کیوں پڑے؟ وہ جانے, ان کا کام جانے, ہمیں اس سے کوئی غرض نہیں ہے. غلط ہے. آج کے بعد, آج پانچ محرم کے بعد دلوں میں یاد رکھیے, اگر بہشت پہنچنا ہے, آل محمد کے قدموں میں جگہ چاہیے, کہیں جھگڑا ہو کوشش کیجئے, ہم جائیں کچھ تو کوشش کریں, خدا ہماری کوشش دیکھ رہا ہے, صلح کروائیں. اگر ہم نے مومنوں میں صلح نہ کروائی جو ہم نہیں کرواتے تو کیا ہوگا؟ تو امام ارشاد فرماتے ہیں سورہ تفسیر سورہ حجرات میں آقائے دستغیب شیرازی بیان کرتے ہیں کہ جب معاشرے میں سے صلح کروانا ختم ہو جائے تو خدا اس معاشرے پہ بلائیں نازل کرتا ہے. کہا کیسی بلائیں؟ کہا اس معاشرے سے برکت مٹ جاتی ہے, غلے میں
अनाज में बरकत खत्म, इंसान की उम्रों में बरकत खत्म, जानवरों में बरकत खत्म। आज ये तीनों चीजें मैं और आप पाकिस्तान में देख रहे हैं, दुनिया में देख रहे हैं। आज मैं और आप नहीं सुनते, लाहौर के फलाह इलाके से पकड़ा गया गधे का गोश्त खिला रहे थे। पढ़ा या नहीं पढ़ा अखबार में, देखा या नहीं देखा है टीवी में, देखा है ना? क्यों क्यों खिला रहे हो हराम? क्या हलाल जानवर खत्म हो गए? कहा जब माशरे से तुम सुलह हटा लोगे, एक दूसरे के झगड़ों को नहीं खत्म करोगे, अल्लाह बलाएं नाजिल करेगा, जानवरों में बरकत खत्म हो जाएगी, उम्रों में बरकत खत्म हो जाएगी। एक जमाना था हमारे बचपन का, हम लोग देखते थे जब कोई जईफ हो गया, बूढ़ा हो गया तो उसका इंतकाल हुआ। आज मैं गवाह हूं, आप गवाह हैं, आज हम जवानों को मरता हुआ देखते हैं और अचानक मर जाते हैं। क्या हुआ? बस खत्म हो गया, जवान था खत्म हो गया। यानी जो कुछ कहा रसूल ने वो आज हम अपनी आंखों से देख रहे हैं। गल्ले में बरकत खत्म, हमारे ही मुल्क में गल्ले की चीजें दूसरे मुल्कों से आ रही है। आज आटा खत्म हो गया मिल नहीं रहा, आज चावल खत्म हो गया मिल नहीं रहा, क्यों? गल्ले में बरकत खत्म हो गई। अगर हम नहीं करेंगे तो ये अजाब सख्त से सख्त होता जाएगा। अच्छा जहां एक तो हम करते नहीं, ना करेंगे तो ये अजाब भुगतना पड़ेगा। अच्छा अगर हम करें तो हम करते क्या हैं? जब हम सुलह करवाने जाएं, अव्वल मैं बहुत दूर नहीं जाती हूं, जरा मैं घर के अंदर आ जाऊं। अगर हमारे महके में पता है कि हमारा भाई बड़ा गुस्से वाला है और बड़े गुस्से से बात करता है और बियां बीवी में झगड़ा रहता है, ये तो हम क्या करेंगे? जरा दिल पे हाथ रख के बताइए, मजलिस ए अज़ा का फर्श है, हम झूठ नहीं बोल सकते। हम क्या करेंगे? हम जाके भावर से कहेंगे, तुम चुप हो जाओ, तुम बर्दाश्त कर लो, इसको तो आता है गुस्सा, कोई बात नहीं। गलत है, गलत है। अभी मैंने आपके सामने नवी आयत पढ़ी है, खुदा क्या कह रहा है? अगर इन जिनमें झगड़ा हो रहा है, अगर इनमें से एक जा रहे है ज्यादा जुल्म कर रहा है, तो तुम सब मिलकर उससे जंग करो, यहां तक कि वो अल्लाह की राह पे आ जाए। अब अगर उसी भाई को माँ कहे, बाप कहे, भाई कहे, बहन कहे, दोस्त कहे, कैसे नहीं आएगा? आएगा रहा रास्ते। मगर जब सब कह देंगे, हम लोग क्या करते हैं कि जिसने जुल्म सहा है हम उसी से कहते हैं चुप हो जाओ, खामोश रहो, बर्दाश्त कर लो। ये गलत तरीका है। अगर अदब जिंदगी शामिल करना है अपनी जिंदगियों में, तो जो जा रहे हैं उसको समझाएं, उसको कहें बुरा भला, गलत है, तुम गलत कर रहे हो, तो फिर वो भी राह रास्त पर आ जाएगा। खुदा ने यही तो कहा ना, फासलहु बैनहुमा बिल आदल, आदल से सुलह करवाना, वह अक्सतु इंसाफ करना, इसलिए कि इन्नल्लाह युहिब्बुल मुक्सतीन, अल्लाह इंसाफ करने वालों को पसंद करता है। अच्छा जब झगड़ा सुलझने पे आ जाए, अगर हमारे दो पड़ोसियों में हुआ हो, हमारे भाई बावज में हुआ हो, हमारे मियां बीवी में हुआ हो, दो किसी में दो में हुआ है झगड़ा, दो दोस्तों में हो गया, तो क्या होगा? अगर एक सरेंडर कर रहा है, अगर एक मान रहा है अपनी गलती, तो कहेगा मैं तो नहीं माफ करूंगा, ये फिर करेगा, आदत है। क्या होता है मियां बीवी में जब झगड़े होते हैं शादी के बाद, तो क्या होता है? मैं क्यों सुलह करूं, मैंने तो कुछ किया ही नहीं गलत। मियां कहेगा मैं क्यों करूं, मैं तो मर्द हूं घर का। हम इसी चक्करों में अपने घर झगड़ों को इतना तूल दे देते हैं कि दिलों में बजाय मोहब्बतों के नफरतें भरने लगती हैं, और फिर इन्हीं नफरतों में बार बार ताने दिए जाते हैं, ये किया था, वो किया था। सुनिए आज मासूम की दो हदीसें, और आज से मैं और आप इसको जिंदगी में शामिल करें। क्या कहा मासूम ने? जनाब रिसालत माम अहमद मुश्तबा मोहम्मद मुस्तफा, जनाब रिसालत माह इरशाद फरमाते हैं, जब भी तुमसे कोई माजरत करने आए, माफी मांगने आए, उसके उज्र को कबूल कर लो, चाहे वो सच्चा हो या झूठा। गौर से सुनिएगा, आपको पता ही फिर करेगा। शौहर ने बिला वजह भरी महफिल में मेहमान आए थे, जोर से बोलना शुरू कर दिया, बुरा भला कह दिया, गलत किया। आपकी बीवी थी, आप अलग ने भी कह सकते थे, जिस गलत है, आपने सबके सामने जलील करना शुरू कर दिया, गलत है। अल्लाह के रसूल कह रहे हैं अगर कोई तुमसे आए माजरत करने, बाद में आया वो शौहर, अच्छा मुझसे गलती हुई, एक दफा के कहा मैं तो नहीं करूंगी माफ, फिर करेंगे, इनकी तो आदत है गुस्सा करने की। भाई भाई में झगड़ा हो गया, मां ने कहा मेरे इस भाई से ताल्लुक खत्म, पड़ोसियों में झगड़ा हो गया, हमारा ताल्लुक खत्म, क्यों खत्म? हमें पता है कि करेगा। रसूल कह रहे हैं तुम्हें यकीन हो कि ये माफी मांग रहा है मगर झूठ कह रहा है, ये फिर करेगा, फिर भी माफ कर लो, फिर भी उसको माफ कर दो, उसका उज्र कबूल कर लो। अगर कबूल कर लोगे तो मैं शिफात करवाऊंगा, और अगर तुमने उसका उज्र कबूल नहीं किया तो मैं तुम्हारी शिफात नहीं करवाऊंगा। अब कहीं झगड़ा हो, घर में हो, मैके में हो, ससुराल में हो, कोशिश करें कि सुलझाएं, आपकी कोशिश खुदा देख रहा है, इसलिए करें कि हमें रसूल की शिफात चाहिए, हम मोहम्मद वाले मोहम्मद के मानने वाले हैं। सबसे पहली चीज माजरत कबूल करें, ठीक है, चाहे कोई बीवी हो भाई कोई। दूसरी चीज,
कि होता है कि हम सुलह में पहल नहीं करते, बहन भाइयों में बच्चों में झगड़े हो जाए, हमारे घरों में, मैं तो अक्सर अपने घर में कहती हूँ हर वक्त करबला का मैदान है, हाथ में तलवारें थमा दे तो किस्सा खत्म हो जाए, बच्चों बच्चों में, अम्मी आप देख रही हैं, अम्मी ये आपसे बच्चों में आते जाने, आपसे सिखाइए बच्चों को, आप दुनिया में ठीक है आप सही है, आप चुप हो जाइए, आप खामोश रहिए, बहन है आपकी, भाई आपका, एक लंबे बात खुद बहुत नॉर्मल हो जाएगा, आप चुप हो जाएंगे, आप सुलह में पहल कर रहेंगे, अच्छा हाथ बढ़ा दीजिए, चलो सॉरी यार हो गई गलती, जो सुलह में पहल करता है रसूल इस्लाम कहते हैं वो जन्नत में पहले दाखिल होगा, जो दो लोग लड़ रहे हैं उन दो लोगों में से जो पहले सुलह कर लेगा वो उसकी बनिस्बत जन्नत में पहले दाखिल होगा। तो अगर हम चाहते हैं कि ये अदब जिंदगी हमारी जिंदगी में दाखिल हो जाए, आज से शुरू कीजिए, पड़ोसियों में झगड़ा हो कहीं झगड़ा हो सुलह करवाइए, जो हक पे है उसका साथ दीजिए, जो ना हक पे है उसको नसीहत कीजिए, तुम गलत कर रहे हो, कोई खातून हो मर्द हो, और अगर हमने इसको अपनी जिंदगी में शामिल कर लिया, मेरे वक्त का इमाम हम सबसे राजी हो जाएगा। हम ये सोचते हैं हमें इमाम जमाना की ज्यारत मिल जाए, हम ये सोचते हैं हमारे इमाम जमाना का जहूर हो जाए, हम ये नहीं सोचते हमारा इमाम हमसे राजी भी है या नहीं। इसलिए किताबें भरी पड़ी हैं, कितने ही लोग थे जो 40-40 दिन यहाँ इबादत कर रहे हैं, वहां चिल्ला खींच रहे हैं, वहां दुआ पढ़ रहे हैं, और एक बारगी इमाम की आवाज आई, मुझे इस तरह ना बुलाओ, तुम इस काबिल बन जाओ तो मैं खुद तुम्हारे पास आऊंगा, मैं खुद तुमसे मिलने आऊंगा, और इमाम आए हैं मिलने, इमाम आते हैं मदद को। एक मरतबा एक शख्स आया जो हमारे इस जमाने के मराजेन है, जिनकी तकलीद की जाती है, उनमें से एक मर्जे का नाम है आकाए सादिक रूहानी। एक शख्स आया उनके पास और आके कहता, आगा कुछ ऐसा बता दे कि मैं वो अमल करूं, मेरा इमाम मुझसे राजी हो जाए, मुझे नहीं पता मेरी जिंदगी में इमाम का जहूर होगा नहीं होगा, मगर कुछ ऐसा कर दीजिए कि जिस इमाम की इमामत में मैं जिंदा हूं, मेरा वो इमाम मुझसे राजी हो जाए। आकाए सादिक रूहानी ने कहा, बहुत आसान है, चार बातों पे अमल कर लो, तुम्हारा इमाम तुमसे राजी हो जाएगा। का क्या चार बातें? का पहली चीज, हर वाजिब पर अमल करो, नमाज कज़ा होगी कोई बात नहीं, क्या हुआ शादी में चले गए बेपर्दगी हो गई क्या हुआ, शादी में भाई की चचा की मामू की गाने गा लिए तो क्या हुआ, बहुत बड़ा गुनाह हुआ, क्यों? अल्लाह ने हराम कहा था। अल्लाह के वाजिब पर अमल करो पहली चीज, दूसरी चीज अल्लाह के हराम की हुई चीजों को छोड़ दो, वाजिब पर अमल, हराम को छोड़ देना। तीसरी चीज, मोमिनीन की मदद करो, चाहे माल से चाहे जबान से। कभी कभी हम पता है क्या करते, कोई अजीज बहुत बीमार है, मिसाल देके बता रही हूं, आप घर जाके सोचेंगी बहुत चीजें आपके जहन में आ जाएंगी, हॉस्पिटल जाते हैं, कोई आईसीयू में है, वेंटिलेटर पे है, हम उसे क्या कहते हैं, बजाय नजर आ रहा है कि नहीं बचेगा, तो सबर करो ये तो होना ही है, हम कभी उसे नहीं कहते अल्लाह है सुनने वाला, मैं भी मांग रही हूँ, तुम भी अल्लाह से मांगो, अल्लाह इसको जिंदगी देगा। हम जो इतनी नाउम्मीदी के जुमले बोलते हैं, वो जो तड़प रहा था उसकी उम्मीद और टूट जाती है, और भले दुआएं करते रहे, अल्लाह दुआ नहीं, अल्लाह हमारे कल्ब की तरफ देखता है, मांग तो रहे हैं मुझसे, मुझ पर भरोसा भी है, मुझ पर यकीन है, वो खुदा जो 9-9 साल जिंदगी दे दे तो मेरे आपके माँ बाप को ज्यादा जिंदगी नहीं दे सकता है, मगर हम मांगे तो यकीन से, तो बस अब हमें यकीन से मांगना। तो कहा तीसरी चीज, हम किसी की जबान से मदद कर सके, किसी की माल से कर सके, किसी की जाहिरी मदद कर सके, किसी की रूहानी मदद कर सके, अपनी जिंदगी में मोमिनीन की मदद कीजिए, तीसरी चीज। और चौथी चीज, मुस्तहबात पर अमल कीजिए। अगर मैं सबसे छोटा मुस्तहब बयान कर दूं ना, मैंने कल भी कहा था, बड़ा दुख होता है जब मैं बहुत सारे लोगों को देखती हूँ नमाज पढ़ते हैं, नमाज में हिजाब का ख्याल नहीं है, जॉर्जेट के दुपट्टों में नमाज हो रही है, जॉर्जेट के दुपट्टों में नमाज नहीं होती, नमाज ऐसे ऐसे लिबास से, ऐसी चादर से, ऐसे दुपट्टे से पढ़िए जिससे बाल नजर ना आ रहा हो, नमाज पढ़ ली, नमाज के बाद जल्दी जल्दी में लपेटा, मैं जिसका तबरुक बट रहा है रह जाएगा, घर जाना है, तस्वीर ज़हरा छोड़ दी। अपनी इबादतों को दिल से अंजाम दे, क्यों? अल्लाह के सामने पढ़ रहे हैं, और जितने अल्लाह ने वाजिबात रखे उस पर अमल करें। तस्बीह ज़हरा पढ़ना मुस्तहब है, लेकिन छठे इमाम कहते हैं हम अपने बच्चों को जैसे नमाज सिखाते, कौन कह रहा है? आम आदमी नहीं कह रहा, वक्त का छठा इमाम कह रहा है, कहा हम अपने बच्चों को जैसे नमाज सिखाते हैं ऐसे ही तस्बीह ज़हरा पढ़ना सिखाते हैं। जो तमाम जिंदगी तस्बीह ज़हरा पढ़ता रहता है, अगर उसके मुकद्दर में लिखा है कि ये बदनसीब है, तो ये तस्बीह ज़हरा उसको खुशनसीब बना देती है, इतना बड़ा अज्र है। और आज हम खुद जल्दी नमाज पढ़ी तस्बीह छोड़ दी, बच्चे भी देख रहे हैं, बच्चे भी नहीं पढ़ रहे। तो चार बातें, अगर हम चाहते हैं हमारा इमाम राजी हो जाए, वाजिब पर अमल करें, हराम को छोड़ दें,
مومنین کی مدد کرے اور مستحبات پر عمل کرے. جب ہم یہ چار عمل کریں گے تو ہمارے وقت کا امام ضرور ہماری مدد کو آئے گا, ہم سے راضی ہوگا, ہمارے وقت آخر آئے گا. اور امام کیسے مدد کو آتے ہیں؟ آج مصائب سے متصل ہونے سے پہلے ایک چھوٹی سی روایت پڑھ دوں. دو تین دن سے سوچ رہی تھی, مجلس کا وقت پورا ہو جاتا تھا تو میں روایت پڑھ نہیں پاتی تھی, آج میرے پاس کچھ ایک دو منٹ ہے کافی, تو پہلے میں روایت بیان کر دوں پھر مصائب کی منزل پر آتی ہوں. ایران کے بہت مشہور عالم, مشہد کے عالم, ان کا نام ہے آقا اسماعیل نمازی. آقا اسماعیل نمازی حج پہ گئے, پورا کاروان گیا ایران سے نکل کے. جب حج پہ گئے, اور یہ بات ہے 1956 کی, 1956 کی بات ہے, جب وہ حج پہ نکلے, حج انجام دے لیا, پورے قافلے والوں نے ارادہ کیا تھا ایران سے نکلتے وقت ہم حج کرنے کے بعد کربلا جائیں گے, امام حسین کی زیارت کریں گے, پھر اپنے وطن پلٹیں گے. اب جب حج مکمل ہو گیا, 100 بسوں کا قافلہ تھا, سب نے کہا ہم حجاز سے اب عراق کی طرف چلتے ہیں, جو سعودی عرب ہے جسے ہم حجاز کہتے ہیں. اس حجاز سے عراق کے درمیان ایک بہت بڑا صحرا ہے, ریت کا صحرا بہت بڑا ہے, اور اس سے گزر جائیں گے تو عراق کے بارڈر میں داخل ہو جائیں گے, ہم کربلا پہنچیں گے. اچھا ٹھیک ہے, اپنی بس میں بیٹھ گئے آغا اسماعیل, اور ان کی بس کے ڈرائیور کا نام تھا محمود آغا. اور جیسے ہم لوگ جاتے ہیں زیارتوں پہ دیکھتے ہیں نا کہ ایک ڈرائیور کی سیٹ ہوتی ہے کہ اس کے برابر میں سیٹ ہوتی ہے, وہ اس کا اسسٹنٹ بیٹھتا ہے. اگر 3-4 راتوں کا سفر ہے تو کچھ دیر وہ گاڑی چلائے گا, کچھ دیر یہ چلائے گا, یہ ہمیں اور آپ کی دیکھی ہوئی بات ہے. تو محمود آغا, گاڑی نام کو ذہن میں رکھیے گا, میں آپ کے سامنے کیوں بیان کر رہی ہوں. محمود آغا جو تھے وہ سینئر تھے, وہ گاڑی چلا رہے تھے, ان کے برابر میں جو اصغر آغا تھے وہ بیٹھے ہوئے تھے کہ جب یہ تھک جائیں گے تو میں گاڑی چلاؤں گا. گاڑی چل رہی تھی, پیچھے پیچھے 100 بسیں لائن میں چل رہی ہیں. اچھا چلتے چلتے ایک مرتبہ ایسا ہوا کہ وہ جو اصغر آغا تھا وہ جوان آدمی تھا. اب جوانوں کو ہمیشہ اسپیڈ میں گاڑی چلانے کا شوق ہوتا ہے, چاہے موٹر سائیکل ہو, چاہے بڑی بس ہو, چاہے کچھ ہو. اب یہ سلو سلو چل رہے ہیں تاکہ ساری 100 بسیں ہمارے ساتھ ساتھ رہیں. صحرا کا سفر, صحرا میں کیا ہوتا ہے, ریت ہے نا, کہیں آپ کو ریت کا پہاڑ نظر آ رہا ہے. اب ہوا تیز چلی, ریت اڑی, وہاں سے غائب ہو گیا وہ ٹیلا, وہ کہیں اور بن گیا. آپ ریت میں کوئی راستے کی نشانی نہیں رکھ سکتے کیونکہ ہوا سے وہ مٹی اڑی گی, اور جہاں بنا تھا ٹیلا آپ کو وہاں نظر آئے گا. تو اب سفر ہو رہا ہے, ایک بار کی اب باری آئی, محمود آغا تھکے, اصغر آغا نے اپنی سیٹ سنبھالی, ڈرائیونگ شروع کی. اب اتنی تیز گاڑی چلانا شروع کی, آغا اسماعیل کہتے میں نے روکا, آہستہ چلاؤ. کہ نہیں آغا, ہمارے پاس سامان سفر ہے, پانی بھی ہے, پیٹرول بھی ہے, یہ لوگ بہت سلو چلا رہے ہیں, ہم جلدی پہنچ جائیں گے بارڈر پہ. آغا اسماعیل کہتے میں نے کئی دفعہ روکا, لیکن وہ جوان تھا, وہ تیزی سے گاڑی چلاتے ہوئے کافی آگے نکل گیا, پیچھے میں بسیں نظر نہیں آ رہے, بہت آگے نکل گئے تھے, مگر راستہ بھٹک گئے. اب راستہ نہیں مل رہا کہ عراق کے بارڈر پہ کیسے پہنچے. سارا دن چلتے چلتے مغرب ہو گئی, ورنہ انہیں مغرب سے پہلے بارڈر پہنچنا تھا. کہ جب دیر ہو گئی, اب سب پریشان, کیا کریں, پانی بھی تھوڑا سا رہ گیا اور پیٹرول بھی تھوڑا سا رہ گیا, کیا کریں, کل رک جاؤ, آج رات رکتے ہیں, کل صبح سے روشنی میں سفر کریں گے, رات کو شاید ہمیں راستہ سفر سمجھ نہ آ رہا ہو. اگلے دن فجر ہوئی, نماز پڑھی سب نے, پھر سفر شروع ہوا. سفر ہوتے ہوتے دن گزرنے لگا, پانی ختم ہو گیا, پیٹرول ختم ہو گیا, راستہ نہیں مل رہا, اسی صحرا میں بھٹک رہے ہیں, چل رہے ہیں, راستہ نہیں مل رہا. اب ایک بار کی سب نے کہا کیا ہوگا. ابھی جو آغا اسماعیل تھے یہ عالم تھے, اب سب مولانا کچھ بتائیے کیا کریں, کیا کریں, ہم تو بھٹک گئے, مر جائیں گے یہیں پر, یہیں مر جائیں گے, آ کے جانور ہماری لاشوں کو نوچیں گے. کہا میں کچھ نہیں کہہ سکتا سوائے اس کے کہ اپنے وقت کے امام کو پکاروں, زندہ امام ہماری مدد کر سکتا اور کچھ نہیں ہو سکتا. کہا لوگوں نے ایسے رونا شروع کیا جیسے کوئی ماں جوان کے لاشے پہ روتی ہے. اب موت سامنے تھی, سب قافلے والوں نے کہا جی, ایک بس کی جو مسافر, سب نے کہا ہم اسی ریگستان میں اپنی قبریں کھودتے ہیں, اور ان خبروں میں آج ہماری سانس رکنے لگے گی, جب پانی نہیں ہے, پیاس ہے, پانی بھی نہیں ملے گا, کتنے دن زندہ رہیں گے, ختم ہو جائیں گے. جب ہم حالت گرنے لگی کہ ہم اپنی قبروں میں خود لیٹ جائیں گے تاکہ مٹی اڑے, ہماری قبر بند ہو جائے, ہمارے جسم کو جانور نہ کھائیں, جب انسان موت سامنے دیکھ لے, اپنے ہاتھوں سے اپنی قبر کھود رہے ہیں, عورتیں رو رہی ہیں, بچے رو رہے ہیں, جوان رو رہے ہیں, آئیے مولا بچائیے, یا صاحب الزمان مدد کیجیے, ورنہ ہم اسی صحرا میں دفن ہو جائیں گے. کہا سب رو رہے تھے, آغا اسماعیل نمازی کہتے ہیں میں تھوڑا سا آگے بڑھا, کیسا نہ ہو کہ لوگ کہیں اچھا مولانا بھی رو رہے ہیں تو یقیناً ختم ہی ہو جائیں گے, ہمت ہوتی ہے نا. آغا اسماعیل کہتے ہیں میں تھوڑا آگے بڑھا, ابھی رو رو کے میں لوگوں نے کہا کیا پڑھے, کہا دعائے فرج پڑھو. کون سی دعا؟ الہی عظم البلا وبرح الخفا وانکشف الغطا
ون قطار رجا، بارلہا امیدیں ٹوٹ گئی ہیں۔ یہی ترجمہ ہے نا اس دعا کا، آسمان لگتا ہے بند ہو گیا، بارلہا ہماری امیدیں ٹوٹ چکی ہیں، لوگوں نے رو رو کے دعائے الہی عظیم البلا، دعائے فرج پڑھنا شروع کی۔ آقا اسماعیل کہتے ہیں میں آگے بڑھا، میں نے دیکھا دور سے ایک شخص آ رہا ہے، آنے والا میرے قریب آیا، اور میں جانتا تھا کہ یہ عرب کا علاقہ ہے تو فارسی تو جانتی رہی ہوں، کہا میں نے عربی بولنا شروع کی، میرے عالم تھے عربی جانتے تھے۔ میں حیران رہ گیا کہ یہ عراقی ایکسل میں، مطلب ہر عربوں کا لہجہ الگ ہے، اگر جو عرب ہیں وہ جانتے ہیں، ہم لوگ ہیں جو اردو سپیکنگ ہے ان کی اردو بہت اچھی ہے، باقی لوگ بھی اردو بولتے ہیں مگر تھوڑی سی ٹوٹی پھوٹی ہوتی ہے۔ کہا میں حیران رہ گیا، آنے والا عراقی لہجے میں عربی بول رہا ہے۔ میں نے اس سے کہا ہم راستہ بھٹک گئے ہیں، ہمیں راستہ بتا دو۔ آنے والے نے کہا میں اسی لیے آیا ہوں۔ اور آنے والا کون تھا؟ میرا اور آپ کا بارہواں امام حضرت حجت علیہ الصلوۃ والسلام، صلوات پڑھیں۔ آنے والے نے کہا کہ میں تمہیں راستہ ہی بتانے آیا ہوں، اور کہا اسماعیل نمازی پریشان مت ہو، تم سامنے دو پہاڑ دیکھ رہے ہو۔ اچھا اس وقت اسماعیل نمازی نہیں پہچانے یہ میرے امام ہیں، یہ نہیں سوچا کہ یہ میرے بتائے بغیر میرا نام کیسے جانتے ہیں، ذہن معاف ہو جاتا ہے نا، پریشان تھے، نہیں پتا کہ میرے وقت کا امام ہے۔ کہا سامنے دو پہاڑ دیکھ رہے ہو، اس کے درمیان سے گزر کے لیفٹ ٹرن ہوگے تمہیں عراق کا بارڈر مل جائے گا۔ اچھا یہ گئے لوگوں کے پاس، دیکھو مجھے ایک شخص ملا ہے وہ یہ کہہ رہا ہے۔ ان لوگوں نے ہاتھ جوڑ کے کہا آغا اسماعیل آپ عالم ہیں، اس سے کہیں وہ وہاں تک ہمارے ساتھ چلے، ایسا نہ ہو کہ ہم پھر بھٹک جائیں۔ یہ پھر گئے مگر جاتے ہوئے اپنا قرآن لے کر گئے، راستے میں قرآن پڑھتے تھے، یہ قرآن ساتھ لے کے گئے۔ کہا آغا آپ کو اس قرآن کی قسم، آپ بارڈر تک ہمارے ساتھ چلے، ہم بہت شکستہ حال ہیں، ایسا نہ ہو کہ ہم بھٹک جائیں۔ کہا میں تم قرآن کیوں لے آئے، میں تمہارے ساتھ چلوں گا، قرآن کیوں لے آئے، قرآن کی قسم نہیں، تو مجھے پتا ہے۔ بیٹھے بس میں، جب بس میں بیٹھ گئے تو کہا کہ گاڑی اصغر آغا نہیں چلائے گا، محمود آغا چلائیں گے، یہ تیز چلاتا ہے اس لیے تم اس طرح راستہ بھٹک گئے۔ محمود آغا اپنی ڈرائیونگ سیٹ پہ بیٹھے، بتاتے جا رہے ہیں یہاں سے یہاں سے۔ اب جب پہنچے بارڈر، دیکھا لوگ اترے تو خوشی سے سلواتے پڑنے لگے، نعرے لگانے لگے، ہم پہنچ گئے راستے پہ۔ کوئی نہیں پہچانا کہ جب گاڑی میں پیٹرول ختم ہو گیا تھا تو گاڑی اسٹارٹ کیسے ہوئی، اور گاڑی چل رہی ہے۔ ہاتھ جوڑ کے گزارش ہے، صرف میرے پاس 5 منٹ، کیونکہ مجھے اس مقررہ وقت کے اندر ختم کرنا ہے، اس روایت کو سن لیجئے۔ تو کیا ہوا، یہ نہیں سوچی جب پیٹرول ہی ختم ہو گیا تھا گاڑی چلی کیسے، جب منزل پہ پہنچ گئے سب ایک دوسرے کو لپٹا لپٹا کے سلوار پہ، کوئی کسی نے شیرینی نکالی کہا آگا کھائیے، تو مسکرا کے کہا نہیں آپ کھائیے، نہیں کھائے کسی کے آگے۔ تو جب سب نے شکریہ ادا کر دیا تو ایک بار کی کہا آگا اسماعیل آپ تھوڑی دیر رکے، کہا نہیں مجھے بہت سے لوگ بلا رہے ہیں۔ یہ کہہ کے پلٹے، کہا خدا حافظ، آپ خدا حافظ کہہ کے جب آغا اسماعیل کہتے میں پلٹا تو کوئی نہیں تھا، بس ایک بار کی سب نے چیخنا شروع کیا ہمارے وقت کے امام نے ہماری مشکل کشائی کر دی۔ خدا کرے کہ سورہ حجرات کے آداب زندگی ہماری زندگی میں شامل ہو جائیں، ہم ایسے بن جائیں جیسے حسین کے صحابی تھے۔ حسین کے صحابیوں کے لیے حسین کیا کہتے تھے، جیسے اصحاب مجھے ملے ایسے نہ میرے بابا کو ملے، نہ میرے بھائی کو ملے، نہ میرے نانا کو ملے۔ بس ستاروں آج بی بی زینب کبرا کو پرسا دیں گے، شہزادی کے دو بچوں کا۔ عزتارو ہم سب مائیں ہیں، اپنے سینے پہ ہاتھ رکھ کے بتاؤ، اللہ اگر کسی کو بیٹا دے دے تو اس ماں کے دل میں تمنا کیا ہوتی ہے کہ میں اپنے بیٹے کا سہرا دیکھوں اور میں مر جاؤں تو میرا جنازہ میرے بچے کے کندھے پر ہو۔ یہ دو حاجتیں ہر ماں رکھتی ہے جس کو خدا بیٹا دے دے، اور زینب کو اللہ نے دو بیٹے دیے تھے، روزے عاشور دونوں بیٹوں کو مقتل میں بھیج رہی ہے۔ روزے عاشور آ گئی، بچوں کو اجازت نہیں مل رہی۔ بی بی زینب کبریٰ نے کہا تم کیوں نہیں گئے ابھی تک مقتل؟ کہا ماں مامو اجازت نہیں دے رہا۔ کہا چلو میرے ساتھ۔ شہزادی نے دونوں بچوں کا بازو پکڑا، حسین کے خیمے میں آ رہی تھی، ایک بار کی عباس رمضان نے دیکھا، دوڑ کے حسین کے خیمے میں گئے، کہا آقا بہن ایسی چلتی ہوئی آ رہی ہے جیسے بابا چلا کرتے تھے۔
آج زینب بابا کی طرح چلتی ہوئی آپ کے خیمے میں آ رہی ہیں، اپنے بچوں کو لے کے آ رہی ہیں۔ مولا حسین نے کہا جانے دو میری بہن کو۔ زینب کبرا حسین کے خیمے میں داخل ہوئی، سر جھکا کے کھڑی ہو گئی، کچھ نہیں بولی۔ جب سر جھکا کے کھڑی، کہا حسین ابن علی نے، بہن کچھ کہنا چاہتی ہو؟ کہا ہاں بھیا، جب جب میں نے آپ سے کچھ مانگا آپ نے عطا کیا، آج اپنے بچوں کے لیے اجازت مانگنے آئی ہوں، میری گود کے پالوں کو مختل میں جانے کی اجازت دے دو، مرنے کی اجازت دے دو۔ حسین کی آنکھوں سے آنسو گرنے لگے، ارے زینب میں نے اپنی گود میں پالا ہے، کیسے بھیج دو؟ کہا بھیا اجازت دے دو۔ کہا اچھا زینب، آج قربانی کا دن ہے، تیرے بچوں کو اجازت دی، بچوں کو تیار کیا گیا، عباس علمدار نے تیار کیا۔ جب گھوڑے پہ بٹھانے لگے نا، تو ایک بار کی جناب زینب کبرا قریب گئی، بچوں کے بازو پکڑے اور عجب جملہ کہا، گھر میں بھی یاد کریں گے تو روئیں گے، یہ تین دن کے پیاسے بچے تھے، ماں نے دونوں کے بازو پکڑ کے کہا اگر لڑتے لڑتے فرات تک پہنچ جاؤ پانی نہیں پینا۔ تین دن کے پیاسوں سے کہہ رہی ہے ماں پانی نہیں پینا، ابھی اسغر پیاسا ہے، ابھی سکینہ پیاسی ہے، ابھی حسین پیاسا ہے، ان سے پہلے پانی نہ پینا۔ ایک کو عباس نے سوار کرایا، ایک کو حسین نے سوار کرایا، دونوں بچے چلے کمسن ہیں مقتل کی طرف چلے، بڑی جیداری سے لڑے، مقابلہ کیا، ارے دین کو لاوارث سمجھا ہے، ہم آئے ہیں دین بچانے، تلواروں سے لڑتے لڑتے فرات تک پہنچ گئے تھے مگر پانی نہیں پیا، ایک بار کی گھیر کے مارا، گھوڑوں سے گرنے لگے، صدا دی مانگو اندرکنی، اس صدا کا سننا تھا، حسین دوڑے عباس دوڑے پہنچے، دیکھا بچے زخمی زخمی ہیں۔ مولا حسین کہتے ہیں عباس دونوں کے لاشیں نہیں اٹھا سکتا، ایک کو تم اٹھاؤ ایک کو میں اٹھاتا ہوں۔ دونوں کو اٹھا کے لائے، خیمے کے فرش پہ رکھا، امام حسین چاروں طرف دیکھ رہے ہیں، زینب نظر نہیں آ رہی، فضا میری بہن کہاں ہے؟ کہا مولا اپنے خیمے میں۔ کہا جا بلا لاؤ، حسین بلا رہے ہیں۔ گئی فضا، بی بی آپ کے بچوں کے لاشیں آئے ہیں۔ کہا میں نے صدقہ کر دیے، میں نہیں روؤں گی۔ کہا آپ کا بھائی بلا رہا ہے۔ آئی بی بی، آئی یہ خیمے میں، دیکھا دو بچوں کے لاشیں، ایک بچے کی روح پرواز کر چکی ہے، ایک کے لب ہل رہے ہیں۔ زینب اپنے دونوں بیٹوں کے زخمی جسموں کے درمیان بیٹھ گئی، جس کے لب ہل رہے تھے، کان خریب کیا، بیٹا کہہ رہا تھا اماں ہم فرات تک پہنچے تھے، ہم نے پانی نہیں پیا، اماں ہمیں اپنا دودھ تو دینا۔ روح پرواز کر گئی، زینب نہیں روئی، زینب نے کہا میں نے صدقہ کیا ہے، میں نہیں روؤں گی۔ زینب کوفے میں نہیں روئی، شام میں نہیں روئی، اپنے بچوں کو کب روئی؟ جب رہا ہو کے مدینہ گئی، مدینہ پہنچ کے اپنے گھر میں گھسی، دیکھا دو مسلے بچھے، دونوں مسلوں کو اٹھا کے سینے سے لگایا، کہا کھینچی، اے میرے بچوں تمہاری ماں نہیں جی سکے گی، بولو محمد ماں کو بلا لو۔ لعنت اللہ علی القوم الظالمین، وسيعلم الذين ظلموا اي منقلب ينقلبون۔ بار اللہ تجھے محمد و آل محمد کے مصائب کا واسطہ، تجھے شہزادی زینب کے صبر کا واسطہ، ہماری اس قلیل عبادت کو ہم سے قبول فرما لو۔ بار اللہ اس مجلس عزا کو وسیلہ بناتے ہیں، ہم سب کے تمام گناہ کبیرہ و صغیرہ معاف فرما دو۔ پاک پروردگار بانیان مجلس کی دل کی ہر حاجت کو پورا کر دے۔ یہ سب مومنات ہم سب حاجتیں رکھتے، خدا ہم سب کی دلوں کی حاجتوں کو پورا کر دے۔ بارالہ جو جو بیمار ہیں انہیں غیب سے حسین ابن علی کی بیمار بیٹی کا واسطہ شفائے کلی عطا فرما۔ ایک مومنہ کی پسلیاں ٹوٹی ہیں، اس کے لیے دعا کیجئے، خدا اس کی پسلیوں کو جوڑ دے۔ خدا ایک مومن ہے جو وینٹیلیٹر پہ، خدا اس کی بیٹیوں کے صدقے میں اس کو زندگی دے دے۔ جو جو بیمار ہے شفائے کلی عطا فرما پاک پروردگار۔ جو بے روزگار ہے روزگار عطا فرما، قرض دار ہے قرض دور ہو جائے، بے گھر ہے گھر مل جائے۔ خدایا جو جس مشکل میں گرفتار ہے، تجھے مادر حسین کا واسطہ، جو فرش عزا پہ بیٹھی ہے، اس ماں کے صدقے میں ہماری حاجتوں کو پورا کر دے۔ دنیا میں جہاں کہیں مومنین زداری میں مصروف ہیں،
خدا سب کی جان مال عزت و آبرو اور ایمان کی حفاظت فرما. پاک پروردگار امام زمانہ ظہور فرمائے, جب صدا دے تو لبیک کہنے والوں میں ہم سب آگے آگے ہوں. ربنا تقبل منا انک انت السمیع العلیم.